हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम दो स्टोरीज़ को कवर करेंगे। पहली स्टोरी अहमद की है जो रात के वक्त घर पर अकेला था, लेकिन वो अकेला नहीं था। और दूसरी स्टोरी एक नाइट शिफ्ट वर्कर की है जो रात के वक्त कुछ ऐसे लोगों का सामना करता है जो आम तौर पर इंसान नहीं थे। ये कहानी एक ऐसी रात की है जब खौफ ने अहमद की ज़िंदगी में पहली बार कदम रखा। एक ऐसा खौफ जो खामोशी में छुपा था और जिसका सामना वो कभी नहीं करना चाहता था। ये एक सर्द और अंधेरी रात थी। अहमद के वालिदैन अपने दोस्तों के साथ डिनर के लिए गए थे और पहली बार इसे रात भर के लिए अकेला छोड़ा गया था। शुरू में इसे ये एक दिलचस्प तजर्बा लगा। वो सोच रहा था कि वो अपनी पसंदीदा फिल्में देखेगा, देर तक जागेगा और आराम करेगा। इसने पिज़्ज़ा ऑर्डर किया और अपनी पसंदीदा वीडियोस गेम खेलने लगा और लिविंग रूम में बैठकर मज़े से वक्त गुजारने लगा। लेकिन जैसे जैसे रात गहरी होती गई, घर में एक अजीब सी खामोशी छा गई। अहमद ने पहले कभी इस किस्म की खामोशी को महसूस नहीं किया था, लेकिन आज रात की खामोशी बहुत भारी लग रही थी। बाहर हवा के झोंके दरख्तों को हिला रहे थे और पुराने घर की दीवारों से आने वाली हल्की हल्की आवाज़ें अब इसे बेचैन करने लगी। लेकिन इसने खुद को तसल्ली दी कि ये पुराने घरों की मामूली आवाज़ें हैं। कुछ देर बाद नीचे की मंजिल से एक भारी चीज़ गिरने की आवाज़ आई। ये छोटी सी आवाज़ नहीं थी, बल्कि कोई वज़नी चीज़ गिरने की आवाज़ थी। अहमद चौंक गया, टीवी बंद किया और गौर से सुनने लगा। एकदम खामोशी छा गई। इसका दिल ज़ोरों ज़ोरों से धड़कने लगा, लेकिन वो खुद को समझाता रहा कि शायद हवा की वजह से कुछ गिर गया हो। फिर कदमों की मध्यम आवाज़ें सुनाई दी, जैसे कोई आहिस्ता आहिस्ता चल रहा हो। अहमद के हाथ पांव सर्द पड़ने लगे। इसने फ़ौरन लाइट ऑन की, फ़ोन उठाया और वालिदैन को कॉल करने का सोचा। लेकिन फिर ख्याल आया शायद सब कुछ उसके वहम में हो और बिला वजह अपने वालिदैन को परेशान ना करे। आवाज़ें धीमी और पुरअसरार होने लगती हैं, मगर कदमों की आवाज़ें और वाज़िया होने लगीं और सीढ़ियों की तरफ बढ़ने लगी। खौफ से भरे अहमद ने जल्दी से लाइट बंद की और अपने कमरे की तरफ भागा। इसने कमरे का दरवाज़ा बंद किया और ताला लगाया और कांपती सांसों के साथ दीवार के साथ लग कर खड़ा हो गया। फिर दरवाजे पर एक हल्की सी दस्तक हुई, इतनी हल्की कि अहमद को लगा कि शायद उसका वहम हो। लेकिन फिर दूसरी बार दस्तक हुई और इस बार ज़्यादा ज़ोर से हुई। अहमद का दिल धड़कने लगा और आहिस्ता से दरवाजे के करीब आया और कान लगाकर सुनने लगा। बाहर कोई था। फिर एक भारी और खौफनाक सरगोशी में इसका नाम लिया गया, अहमद। अहमद साकत हो गया। ये कैसे मुमकिन था? वो घर में अकेला था और इसके वालिदैन अभी कई घंटों तक वापस आने वाले नहीं थे। इसने घबरा कर फ़ोन उठाया और पुलिस को कॉल करने का सोचा, लेकिन जैसे ही इसने फ़ोन पर हाथ रखा और स्क्रीन बंद हो गई। फ़ोन डेड हो गया। अब वो मुकम्मल अंधेरे में था। दरवाजे के पीछे से फिर वही आवाज़ आई, अहमद दरवाज़ा खोलो। ये सरगोशी जैसे इसके कानों में गूंज रही थी। अहमद ने कांपते हाथों के साथ दरवाज़ा मजबूती से पकड़ लिया और दिल ही दिल में दवा करने लगा। अचानक सीढ़ियों पर तेज़ कदमों की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई नीचे की तरफ भाग रहा हो। अहमद का दिल एक लम्हे के लिए रुक गया। वो हिम्मत करके दरवाजे के नीचे से देखने लगा, लेकिन कुछ नज़र न आया उसे। रफ्तार तेज़ होने लगी। फिर अचानक लाइट्स ऑन हो गई और घर में एक अजीब सी खामोशी छा गई। अहमद ने खुद को यकीन दिलाने की कोशिश की कि शायद ये सब उसका वहम था, लेकिन जैसे ही वो थोड़ा सा पुरसुकून हुआ, नीचे से एक ज़ोरदार आवाज़ आई। अब ये वाज़िया हो चुका था कि घर में कोई था। अहमद ने हिम्मत करके दरवाज़ा खोला और नीचे झांका। इसने देखा कि नीचे कमरे में एक साया आहिस्ता आहिस्ता हरकत कर रहा है। इसने फ़ौरन दरवाज़ा बंद किया और फ़ोन के डेड होने की वजह से वालिदैन को कॉल ना कर सका। कुछ लम्हों के बाद फिर से सीढ़ियों पर कदमों की आवाज़ें आईं, लेकिन इस बार ये आवाज़ें गुस्से में भरपूर और तेज़ थीं, जैसे कोई तेज़ी से ऊपर आ रहा हो। अहमद ने घबराकर अपने बिस्तर के नीचे छुपने का सोचा, लेकिन दरवाजे के करीब पहुंचते ही दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक होने लगी।
دروازے کی ہر دستک کے ساتھ احمد کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا، لیکن اچانک سب کچھ رک گیا۔ دروازے کے پیچھے مکمل خاموشی چھا گئی۔ کانپتے ہاتھوں سے احمد نے دروازے کے نیچے سے جھانکا، لیکن نیچے کوئی نہیں تھا۔ پورے گھر میں خاموشی تھی۔ پھر اچانک دروازے کے پیچھے سے ایک سرد آواز آئی، "میں ابھی جا نہیں رہا احمد، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں۔" آواز دھیمی اور سنجیدہ ہو جاتی۔ احمد چیخا اور دروازے سے پیچھے ہٹ گیا۔ اسی لمحے اسے اپنے والدین کی گاڑی کی آواز سنائی دی اور گھر کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ وہ بھاگ کر نیچے گیا، لیکن جب اس نے اپنے والدین کو بتایا تو گھر میں کسی کے ہونے کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ تمام دروازے اور کھڑکیاں بند تھیں۔ آج تک احمد کو معلوم نہیں ہو سکا اس رات کون تھا یا وہ کیا تھا، لیکن اس رات کا خوف ہمیشہ اس کے دل میں زندہ رہے گا۔ لیٹس سٹارٹ سیکنڈ اسٹوری۔ رات کی شفٹ کا خوفناک واقعہ۔ یہ کہانی عامر کی ہے، جو ایک سنسان علاقے میں واقع چھوٹی سی دکان پر رات کی شفٹ میں کام کرتا تھا۔ اس علاقے میں رات کے وقت زیادہ تر لوگ نظر نہیں آتے تھے اور عامر اکثر خود کو اکیلا محسوس کرتا تھا۔ دکان کی بتیاں مدھم ہوتی تھیں اور باہر کی سڑک ہمیشہ خاموش اور خالی رہتی تھی۔ عامر کو اکثر ایسا لگتا تھا کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہو، لیکن وہ اسے اپنا وہم سمجھ کر اگنور کر دیتا۔ مگر ایک رات سب کچھ بدل گیا۔ رات کے 3 بجے کا وقت تھا۔ دکان کے اندر خاموشی اور باہر مکمل اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ اچانک دروازے کی پرانی گھنٹی بجی اور ایک سرد ہوا کا جھونکا دکان کے اندر داخل ہوا۔ عامر نے سر اٹھا کر دیکھا۔ ایک لمبا سایہ دروازے میں کھڑا تھا، جس نے وہ سیدھا کوٹ اور بڑی سی ہڈ پہنی ہوئی تھی، جس کے نیچے اس کا چہرہ مکمل طور پر چھپا ہوا تھا۔ عامر نے اسے سلام کیا، لیکن اس شخص نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے جسم کی حرکت عجیب و غریب اور غیر انسانی تھی، جیسے کوئی پرانا پتلا چل رہا ہو۔ اس کی چال سست اور بھوجل تھی۔ وہ خاموشی سے دکان میں چلنے لگا، کسی چیز کی تلاش میں ہو۔ عامر کی نظریں اس پر جمی ہوئی تھیں۔ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی تھی، مگر وہ خود کو سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ یہ محض ایک عام کسٹمر ہے، لیکن ہر لمحہ اسے بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ شخص دکان کے مختلف حصوں میں چکر کاٹتا رہا، لیکن اس نے کوئی چیز نہیں اٹھائی۔ اچانک وہ شخص غائب ہو گیا۔ ایک لمحے میں وہ وہاں تھا اور دوسرے لمحے غائب۔ عامر کو یوں لگا جیسے زمین اس کے قدموں کے نیچے سے ہل گئی ہو۔ وہ دکان میں بھاگتا ہوا گیا، ہر جگہ دیکھا، لیکن وہ شخص کہیں نہیں تھا۔ دکان کی خاموشی اب مزید گہری اور خوفناک ہو چکی تھی۔ عامر نے خود کو سمجھانے کی کوشش کی اور اسے اپنا وہم سمجھ کر دوبارہ اپنے کاؤنٹر پر آ گیا، لیکن جیسے ہی وہ بیٹھا، دروازے کی گھنٹی پھر سے بجی۔ عامر کے جسم میں ایک سرد لہر دوڑ گئی اور وہ خوف سے کانپنے لگا۔ اس نے آہستہ آہستہ سر اٹھا کر دیکھا۔ وہ شخص دکان کے باہر کھڑا تھا، شیشے کے پیچھے سے اندر گھور رہا تھا۔ اس کا چہرہ ابھی بھی ہڈ کے نیچے چھپا ہوا تھا، لیکن عامر کو اس کی آنکھوں کی سرد روشنی واضح طور پر محسوس ہو رہی تھی۔ ان آنکھوں میں ایک خوفناک خالی پن تھا، جیسے وہ زندہ نہیں بلکہ کسی دوسرے جہاں سے آیا ہو۔ عامر کی سانسیں رکنے لگی۔ وہ شخص دھیرے دھیرے سے اپنے ہاتھ کو اٹھا کر عامر کی طرف اشارہ کرنے لگا۔ عامر کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کے جسم کی جان نکل رہی ہو۔ اچانک وہ شخص اندھیرے میں غائب ہو گیا، جیسے کبھی تھا ہی نہیں۔ عامر کچھ دیر تک سکتے میں کھڑا رہا۔ اس کے قدم جیسے زمین میں گھڑ چکے تھے۔ وہ باہر بھاگنے کی ہمت بھی نہ کر سکا۔ پھر اچانک دکان کی لائٹس آن ہو گئی۔ عامر کی نظریں لائٹس پر جم گئیں اور اس دوران اس نے کسی کو اپنے پیچھے حرکت کرتے ہوئے محسوس کیا۔ اس کے جسم میں ایک سردی کی شدید لہر دوڑ گئی۔ وہ مڑ کر دیکھنے کی ہمت نہ کر پایا، لیکن وہ محسوس کر سکتا تھا کوئی اس کے بالکل پیچھے کھڑا ہے۔ اچانک اس کے کان میں کسی نے سرگوشی کی، "تم بچ نہیں سکتے۔" عامر کا جسم کانپنے لگا۔ وہ پوری طاقت سے چیخنا چاہتا تھا، لیکن آواز جیسے اس کے گلے میں پھنس گئی ہو۔ اگلی صبح جب دکان کا مالک آیا تو اس نے عامر کو بھی ہوش پایا۔ عامر کچھ بولنے کے قابل نہ تھا۔ جب اسے ہوش آیا اور وہ کانپتے ہوئے اپنی ایک جگہ پر بیٹھا رہا۔ دکان کے مالک نے عامر کے ساتھیوں سے اس کا حال پوچھا، لیکن کوئی بھی اس رات کے واقعے کے بارے میں نہیں جانتا تھا۔ چند دن بعد عامر کو معلوم ہوا وہ دکان ایک ایسے مقام پر بنی تھی جہاں کئی سال پہلے ایک حادثہ ہوا تھا۔
وہ شخص جو ہمیشہ رات کی شفٹ میں دکان پر آیا کرتا تھا وہاں ایک پراسرار حادثے میں مارا گیا تھا۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ اس کی روح اب بھی ہر رات 3 بجے اس کی دکان کے ارد گرد بھٹکتی ہے اور جو کوئی اسے دیکھ لیتا ہے وہ زندگی بھر اس کے خوف میں جکڑا رہتا ہے۔ عامر نے اس واقعے کے بعد کبھی رات کی شفٹ نہیں لی، لیکن ہر رات جب گھڑی 3 بجے کا وقت دکھاتی ہے تو اسے یوں لگتا ہے جیسے کوئی اسے دیکھ رہا ہو، چاہے وہ کہیں بھی ہو۔